یس بہت سے لوگ ہیں جو ایسی باتیں کرتے ہیں بھائی آپ معذور ہو باہر نہیں جاؤ آپ پہ لوگ ہنستے ہیں لیکن میں نے ایسے لوگوں کی طرف مڑ کے نہیں دیکھا ایسے لوگوں کو دیکھتا تو میں آج گھر میں ہوتا میرا نام ذوالفقار ہے اور میں منسیرہ سے تعلق رکھتا ہوں جب میں پیدا ہوا میں دونوں ٹانگوں سے معذور تھا جب بھی میں کسی کو کھیلتے دیکھتا تھا مجھے بہت شوق آتا تھا کہ میں بھی ایسے کھیلوں چھوٹے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیلتا تھا جب میں بڑا ہوا تو میری اپنی ٹیم بن گئی اور کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے گراؤنڈ میں باہر مجھے دیکھ کے ہنستے تھے یہ دیکھو یار یہ کرکٹ کھیلنے جاتا ہے اسکول میں جب جاتا تو ایک بندہ ساتھ مجھے لے کے جاتا تھا لے کے آتا تھا مجھے اچھا نہیں لگتا تھا یار میں پوری زندگی دوسروں کے سہارا لوں تو میں نے بائک لیا اور پھر مجھے کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں پڑی یہ آج تک مجھے یہ محسوس نہیں ہوا کہ میری ٹانگیں نہیں ہیں کیونکہ میں ہر وہ کام کر سکتا ہوں جو ٹانگوں والے ہیں وہ لوگ کر سکتے ہیں یہ جمناسٹک وغیرہ کرتا ہوں جمپ وغیرہ لگاتا ہوں ایک وقت میں تقریباً میں 30 پش اپ لگا سکتا ہوں میں ابھی ڈپلوما کر رہا ہوں ڈی آئی ٹی کا ابھی فرسٹ سیمسٹر کمپلیٹ ہوا اور میں نے پیپر دیے ہیں ابھی اور ابھی میں فری ہوں ابھی میری ایک شاپ ہے میرے گھر والے میرا بھرپور ساتھ دیتے ہیں میں یہ چاہتا ہوں کرکٹ میری ایک اکیڈمی ہو ایسے لوگوں کو باہر لانا چاہتا ہوں جو اپنی زندگی سے تنگ ہیں مایوس ہیں گھروں میں بیٹھے ہیں